ويصح النكاح وإن لم يسم فيه مهرا وأقل المهر 10 دراهم فإن سمى أقل من 10 فلها 10 ومن سمى مهر 10 فما زاد فعليه المسمى إن دخل بها أو مات عنها. ويصح النكاح وإن لم يسم فيه مهرا. یاد رکھیے نکاح کے اندر مہر کا ہونا ضروری ہے بھائی. نکاح کریں گے اگر مہر ذکر نہ بھی کیا جائے خود بخود مہر آ جائے گا بھائی, خود بخود کیا آئے گا مہر آ جائے گا بھائی. اور اصل ہے نکاح کے اندر مہر مثل بھائی. نکاح جب کیا جائے گا کون سا مہر آیا آنا چاہیے؟ مہر مثل آنا چاہیے. اس جیسی عورتوں کا اس کے خاندان میں جو مہر ہے وہ مہر آنا چاہیے. لیکن جب خود دونوں ذکر کر دیتے ہیں کوئی مہر آپس میں طے کر لیتے ہیں تو پھر اس صورت میں جو طے کریں وہ مہر آیا کرتا ہے, مہر مثل نہیں آتا. تو اصل کیا ہے نکاح کے بعد میں کون سا مہر ہے؟ مہر مثل, یعنی اس جیسی عورتوں کا جو مہر ہے. لیکن جب نکاح میں خود طے کر لیں تو اس وجہ سے اب یہ عارض آ گیا, اس عارض کی وجہ سے اب مہر مثل نہیں آئے گا بلکہ وہی مہر آئے گا جو انہوں نے آپس میں طے کیا ہے. اور مہر کی یاد رکھیے کم سے کم مقدار ہمارے نزدیک 10 درہم ہے. 10 درہم سے کم مہر نہیں ہو سکتا بھائی, 10 درہم سے کم مہر. اگر 10 درہم سے کم بھی مقرر کر لیں پھر بھی 10 درہم آ جائیں گے, اس سے کم مہر درستی نہیں ہے بھائی. لہذا کسی نے نکاح کیا بھائی 5 درہم پر تو 5 درہم تو نہیں, اقل مہر کتنا ہے ہمارے نزدیک؟ تو کتنے آئیں گے اس پر؟ 10 درہم آ جائیں گے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی. اور میں نے یہ بھی بتلایا نکاح مہر کے بغیر درست نہیں. لہذا ایک آدمی نکاح کرتا ہے بھائی اور اس میں مہر کو سرے سے ذکر ہی نہیں کرتا تو خود بخود کون سا مہر آ جائے گا؟ مہر مثل آ جائے گا. یا اس شرط پر نکاح کرتا ہے کہ میں عورت کو کہتا ہے میں اس شرط پہ تم سے نکاح کرتا ہوں کہ تمہیں مہر نہیں دوں گا بھائی, لیکن میں نے بتلایا مہر تو ضروری ہے, مہر کے بغیر نکاح نہیں ہوتا بھائی. جب بھی نکاح ہوگا خود بخود مہر آ جائے گا. تو آپ یہ شرط لگائی تھی کہ مہر نہیں دوں گا لیکن خود بخود مہر مثل آ جائے گا اور اس پر کیا واجب ہوگا؟ مہر مثل آئے گا, وہ دینا پڑے گا. صورت سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں ویصح النکاح وان لم یسم فیہ مہرا, اور نکاح صحیح ہے اگرچہ ذکر نہ کرے اس کے اندر مہر کو. واقل المہر 10 دراہم, اور کم سے کم مہر جو ہے وہ 10 دراہم ہیں بھائی. 10 دراہم کتنے بنتے ہیں ذرا اس کا حساب تو لگاؤ تولوں کے اعتبار سے. 1 درہم کتنی چاندی ہے؟ 3 ماشے, 1 رتی اور خمس رتی. درہم کی کتنی مقدار میں نے آپ کو بتلائی تھی بھائی؟ 3 ماشے, 1 رتی اور خمس رتی. اچھا 3 ماشے, 1 رتی, خمس رتی, یہ تو 1 درہم میں ہے اور 10 درہم ہے بھائی. تو 10 سے اس کو ذرا ضرب دو, پہلے ماشوں کو ضرب دو بھائی. 3 ماشے ہیں تو 1 درہم میں, تو 10 درہم میں کتنے ہو جائیں گے؟ 30 ماشے. اچھا اس کے بعد 1 رتی ہے اور خمس رتی, پہلے ذرا 1 رتی کا حساب کر لو, 10 رتیاں ہو گئیں. اچھا خمس رتی, رتی کا 5واں حصہ, تو 5 درہم میں 1 رتی بنے گی, 10 درہم میں کتنی ہو گئی؟ 2 رتی. تو 10 رتیاں اور 2 رتیاں کتنی ہوئی؟ 12 رتی. اور کتنی رتی کا 1 ماشا ہوا کرتا ہے؟ 8 رتی کا. تو یہ کتنا ہو گیا؟ 1.5 ماشا. اچھا 1.5 ماشا,
اور 30 ماشے پہلے تھے، کتنے ہو گئے؟ 31.5 ماشے. حساب سمجھ میں آیا؟ 31.5 ماشے ہو گئے، اور 12 ماشے کا ایک تولہ ہوتا ہے، کتنے ہو گئے؟ 2 تولے اور 12 دونی 24، باقی کتنے رہ گئے؟ 7.5 ماشے. 7.5 ماشے تو یہ کتنے ہو گئے؟ 2 تولے اور 2.5 تولے اور 1.5 ماشا. 2.5 تولے اور، تو 2.5 تولے 1.5 ماشا چاندی، یہ کم سے کم مقدار ہے مہر کی ہمارے نزدیک. چاندی کی قیمت بدلتی رہتی ہے بھائی، تو آج کل آپ حساب لگا لیں گے کہ 2.5 تولے 1.5 ماشا چاندی کتنے کی آتی ہے، یہ کم سے کم مہر کی مقدار ہے ہمارے نزدیک. فَإِن سَمَّ أَقَلَّ مِنْ عَشَرَةٍ فَلَهَا عَشَرَةٌ، اگر مقرر کیا یا ذکر کیا أَقَلَّ مِنْ عَشَرَةٍ 10 درہم سے کم، فَلَهَا عَشَرَةٌ تو اس کے لیے کیا ہوگا؟ 10 درہم ہی ہوں گے. میں نے بتلایا 10 سے کم ہو ہی نہیں سکتا بھائی، تو کم بھی ذکر کر دے پھر بھی کتنے ہوں گے؟ 10 ہوں گے. وَمَن سَمَّ مَهْرَ مِثْلِ مَهْرَ عَشَرَةٍ فَمَا زَادَ فَعَلَيْهِ الْمُسَمَّى. اور جس نے ذکر کیا، یا یوں کہیں سما کا ترجمہ ذکر کیا کر لیں یا مقرر کیا، وَمَن سَمَّ مَهْرَ عَشَرَةٍ اور جس نے مقرر کیا 10 درہم مہر، فَمَا زَادَ یا اس سے زیادہ، فَعَلَيْهِ الْمُسَمَّى تو اس شخص پر واجب ہے وہی مقررہ. اِن دَخَلَ بِهَا اگر اس نے اس عورت کے ساتھ صحبت کی، او مات عنہا یا اسے چھوڑ کر مرا، یا اسے چھوڑ کر. بھائی جو مہر ذکر کیا تھا اب وہ مہر دینا پڑے گا 2 صورتوں میں، یا تو خاوند بیوی کے ساتھ کیا کر لے؟ صحبت کر لے. صحبت کرنے سے مہر پکا ہو گیا، تو طے مثلا 1 لاکھ روپے ہوئے تھے، اب صحبت کے بعد وہ پکے ہو گئے، اب کتنا مہر اسے دینا پڑے گا؟ پورا پورا لاکھ جو ذکر کیا تھا مقرر کیا تھا. یا ابھی صحبت تو نہیں کی لیکن خامند کا انتقال ہو گیا، تو سمجھ میں آیا، تو اس صورت میں بھی کیا کرنا پڑے گا؟ مہر پورا ہی ملے گا، وہ خامند کے مال میں سے دیا جائے گا، وہ دین بن گیا خامند پر اور اس کے مال میں سے عورت کو دیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے سب کو؟ جی. فَإِن طَلَّقَهَا قَبْلَ الدُّخُولِ وَالْخَلْوَةِ فَلَهَا نِصْفُ الْمُسَمَّى. بھئی یہاں خلوت یاد رکھیے، خلوت کا معنی ہے تنہائی، تنہائی. خلوت 2 قسم پر ہے، ایک خلوت صحیحہ ہے، ایک خلوت فاسدہ ہے. خلوت صحیحہ بھائی ابھی آپ کو مسئلہ بتلایا کہ اگر خاوند اپنی بیوی کے ساتھ صحبت کر لے تو مہر کیا ہو جایا کرتا ہے؟ پکا ہو جاتا ہے، پختہ ہو جاتا ہے. جو مہر ذکر کیا تھا وہ اب پورا دینا پڑے گا. اسی طرح یاد رکھیے خلوت صحیحہ کو بھی شریعت نے صحبت کے قائم مقام کر دیا. جب کوئی شخص کسی عورت کے ساتھ، وہ جو جس کے ساتھ اس نے نکاح کیا ہے اس کے ساتھ تنہائی اس کو مل جائے، ایسی تنہائی جس کے اندر صحبت سے کوئی چیز مانع نہیں، تو یہ تنہائی بھی کس کے قائم مقام ہے؟ صحبت ہی کے قائم مقام ہے. اس صورت میں بھی مہر کیا ہو جائے گا؟ پکا ہو جائے گا، وہ مہر دینا پڑے گا. مثلا ایک آدمی نے ایک عورت سے نکاح کیا اور مہر 1 لاکھ روپے طے ہوا، اب اس آدمی نے نکاح کے بعد ان دونوں کو خلوت میسر آئی، یعنی دونوں ایک کمرے میں اکٹھے ہو گئے اور وہاں پر صحبت سے مانع کوئی بھی چیز نہیں،
صحبت سے مانعہ کوئی بھی چیز نہیں ہے. مانعہ کئی چیزیں ہو سکتی ہیں، مثلا رمضان کا مہینہ ہے، دن میں اکٹھے ہوئے دونوں کا روزہ ہے رمضان کا، تو یہ مانعہ بن گیا. اب تنہائی ہوئی ہے رمضان میں، دن دن کو ہوئی ہے تنہائی، لیکن مانعہ موجود تھا، لہذا یہ خلوت صحیحہ نہیں ہے. یہ خلوت صحیحہ نہیں، خلوت صحیحہ تو وہ ہے جس میں کوئی مانعہ نہ ہو، یا دونوں میں سے کوئی بیمار ہے، اتنا بیمار ہے کہ جماع سے مانع ہے، صحبت سے مانع ہے، تو یہ بھی خلوت صحیحہ نہیں، کیونکہ کیا آ گیا؟ مانعہ آ گیا. یا کوئی تیسرا شخص وہاں موجود ہے، یہ بھی مانعہ ہے مولانا. تو اگر ان موانع میں سے کسی قسم کا کوئی مانع موجود نہ ہو اور پھر ان دونوں میں تنہائی ہوئی اور اس کے بعد اب خاوند طلاق دیتا ہے، اب اگرچہ اس نے صحبت نہیں کی لیکن یہ خلوت تو تھی، یہ خلوت کس کے قائم مقام کر دی؟ شریعت نے صحبت کے قائم مقام کر دی، اور صحبت کے جو احکام ہوا کرتے تھے اب وہ اس خلوت پر لگ جائیں گے. صحبت کی صورت میں کیا ہوتا تھا؟ مہر پختہ ہو جاتا تھا، مہر پورا دینا پڑتا تھا. یہاں بھی اب کیا کریں گے؟ مہر پورا دینا پڑے گا. نیز صحبت کی صورت میں جب خاوند طلاق دیتا تھا، عورت کو عدت گزارنا پڑتی ہے، تو یہاں بھی عورت کو کیا کرنا پڑے گی؟ عدت گزارنا پڑے. اب وہ طلاق دے دیتا ہے، اس نے صحبت بھی نہیں کی لیکن خلوت تو تھی، ہو سکتا ہے کر لیو بھائی، ہمیں نہیں بتا رہے دونوں بھائی، سمجھ میں آیا؟ لہذا اس کو اب شریعت نے وہی حکم دے دیا جو صحبت کا ہے، اور اس میں عدت گزارنا پڑتی تھی عورت کو، وہ اگلا نکاح نہیں کر سکتی تھی جب تک پوری عدت نہ گزار لے. یہاں بھی جب تک وہ پوری عدت نہیں گزارے گی اس وقت تک آگے کسی اور سے نکاح نہیں کر سکتی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ ہے خلوت صحیحہ مولانا. اور اگر کوئی مانے آیا تو معلوم ہو پھر یہ خلوت صحیحہ نہیں ہے بھائی، پھر یہ احکام بھی نہیں آئیں گے بھائی. کہتے ہیں فَإِن طَلَّقَهَا قَبْلَ الدُّخُولِ وَالْخَلْوَةِ فَلَهَا نِصْفُ الْمُسَمَّى. بھائی خاوند طلاق دیتا ہے صحبت کے بعد، وہ تو مسئلہ آپ کو بتلا دیا صاحب قدوری نے، صحبت کے بعد مہر پکا ہو جاتا ہے، پورا مہر دینا پڑتا ہے. اگر صحبت یا خلوت سے پہلے ہی کوئی طلاق دے دیتا ہے، نکاح ہوا تھا اور ابھی رخصتی نہیں ہوئی، نکاح کے چند دن بعد خاوند نے کیا کر دیا؟ اس عورت کو طلاق دے دی، تو صحبت پائی گئی نہیں، خلوت صحیحہ پائی گئی نہیں، جب صحبت بھی نہیں خلوت بھی نہیں، تو لہذا اب خاوند کو پورا مہر نہیں دینا پڑے گا بلکہ نصف مہر دینا پڑے گا. کیا کرنا پڑے گا؟ نصف مہر دینا پڑے گا بھائی، یہی بات بتلا رہے ہیں. فَإِن طَلَّقَهَا قَبْلَ الدُّخُولِ وَالْخَلْوَةِ فَلَهَا نِصْفُ الْمُسَمَّى. اگر اسے صحبت سے پہلے اور خلوت صحیحہ سے پہلے طلاق دے دی، فَلَهَا نِصْفُ الْمُسَمَّى، تو اس کے لیے نصف مسمہ ہو گئے، یعنی جو مقررہ مہر ہے اس کا نصف ملے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو پتہ چلا کسی عورت کو کوئی شخص طلاق دیتا ہے، اس کے لیے کوئی مہر مقرر کیا تھا، تو اگر صحبت کر چکا ہے تو پھر کتنا دینا پڑے گا؟ پورا مہر دینا پڑے گا. اور اگر ابھی صحبت نہیں کی تو پھر اس صورت میں نصف مہر دے گا، صحبت نہ کی ہو اور خلوت صحیحہ بھی نہ ہو تو نصف مہر دے گا. وَإِن تَزَوَّجَهَا وَلَمْ يُسَمِّ لَهَا مَهْرًا، اور اگر نکاح کیا اس عورت کے ساتھ، وَلَمْ يُسَمِّ لَهَا مَهْرًا، اور اس کے لیے مہر مقرر نہیں کیا بھائی، مہر مقرر نہیں کیا یعنی ذکر ہی نہیں کیا. اَوْ تَزَوَّجَهَا عَلَىٰ أَن لَا مَهْرَ لَهَا، یا نکاح کیا اس کے ساتھ اعلی اس شرط پر، ان لا مہر لہا، کہ اس کے لیے مہر نہیں ہوگا. نکاح کیا اس شرط پر کہ تمہیں مہر میں نہیں دوں گا، تو میں نے تو آپ کو ضابطہ بتلا دیا بھائی کہ نکاح کے اندر مہر ضرور آئے گا، چاہے ذکر کرے چاہے ذکر نہ کرے،
چاہے نہ دینے کی شرط ہی کیوں نہ لگا دے پھر بھی مہار ضرور آئے گا. آپ کو مقرر کیا ہی نہیں تو جو اصل ہے وہ آ جائے گا, اور اصل کیا ہے نکاح کے باب میں؟ مہر مثل. بھائی وہ مہر مثل یہ معنی ہے او تزوجا, کہ اگر مہر مقرر ہی نہیں کیا یا نکاح کیا اس شرط پر کہ اس کے لیے مہر ہی نہیں ہوگا, فلاح مہر مثلہا, تو اس کے لیے فلاح مہر مثلہا ای مہر امرأت مثلہا, مہر امرأت مثلہا ایسی عورت جو اس کے مثل ہے اس کا مہر اس کو دیا جائے گا. اس جیسی عورت کا جو مہر ہوا کرتا ہے وہ مہر کے کیا جائے گا. سمجھ میں آیا؟ تو اس جیسی جو عورت ہے اس کا مہر اس کو دیا جائے گا. کب؟ ان دخل بها, اگر اس نے اس کے ساتھ صحبت کی, او مات عنها, یا اسے چھوڑ کر مرا. وَإِن طَلَّقَهَا قَبْلَ الدُّخُولِ, اور اگر اس نے اس عورت کو طلاق دے دی. کون سی عورت بھائی؟ جس کے لیے مہر مقرر ہی نہیں کیا یا یہ شرط لگائی تھی کہ تمہیں مہر نہیں ملے گا, اس کو اگر اس نے طلاق دے دی قبل الدخول بها, اس کے ساتھ صحبت کرنے سے پہلے, والخلوت, اور خلوت سے پہلے, خلوت بھی نہیں ہوئی صحبت بھی نہیں ہوئی, فلح المتعۃ, تو اس کے لیے کیا ہوگا؟ متعہ ہوگا بھائی, متعہ اس کو دینا پڑے گا بھائی. متعۃ النکاح کہتے ہیں اسے بھائی, متعۃ النکاح. سمجھ میں آیا بھائی؟ جس کے لیے مہر مقرر تھا اس کے ساتھ صحبت کر لے یا خلوت کر لے تو وہ مہر پکا ہو گیا, وہی دینا پڑے گا. اور اگر مہر تو مقرر تھا لیکن صحبت اور خلوت سے پہلے ہی طلاق دے دی تو کتنا دینا پڑے گا؟ نصف مہر. اور دوسری قسم کی وہ عورت جس کے لیے مہر مقرر ہی نہیں کیا یا یہ شرط لگائی تھی کہ مہر نہیں دوں گا, اس کے ساتھ اگر صحبت کر لی یا اسے چھوڑ کر مرا تو اسے کتنا مہر دیا جائے گا؟ مہر مثل دیا جائے گا بھائی. اور اگر یہ عورت جس کے لیے مہر مقرر نہیں ہے یا شرط لگائی تھی کہ مہر تمہیں دوں گا ہی نہیں, اس کو صحبت سے پہلے یا خلوت سے پہلے ہی طلاق دے دیتا ہے, اب کیا دیا جائے گا؟ مہر مثل کا نصف نہیں بھائی, نہیں مہر مثل کا نصف نہیں, بلکہ اس کو کیا دیا جائے گا؟ متعاد دیا جائے گا, متعاد النکاح. بھائی بھائی وہ کیا چیز ہے؟ خود بتلا رہے ہیں, وہی ثلاثۃ اثواب من کسوۃ مثلہا, اور یہ تین کپڑے ہیں, من کسوۃ مثلہا, اس جیسی عورت کے کپڑوں کے مثل. بھائی یعنی اس جیسی عورت جو کپڑے پہنتی ہے, بھائی امیر ہے تو اعلیٰ کپڑے پہنتی ہوگی, متوسط ہے تو متوسط درجے کے ہوں گے, غریب ہے تو ادنا درجے کے کپڑے ہوں گے. تو جس قسم کے کپڑے یہ پہنتی ہے اس جیسے تین کپڑے دینے پڑیں گے. کون کون سے ہیں وہ تین کپڑے؟ کہتے ہیں وہی درع و خمار و ملحفۃ, اور وہ درع ایک قمیص ہے, و خمار اور اوڑھنی ہے دوپٹہ بھائی, و ملحفۃ اور چادر ہے بڑی چادر بھائی. کتنے کپڑے دینے پڑیں گے؟ یہ عورت جس کے لیے مہر مقرر نہیں کیا یا یہ شرط لگائی تھی کہ تمہیں مہر ملے گا ہی نہیں, اس کو صحبت سے یا خلوت سے پہلے طلاق دے دی تو کیا دینا پڑے گا؟ متعت النکاح. اور وہ کتنی کس چیز کا نام ہے؟ تین کپڑوں کا نام ہے جو اس جیسی عورت پہنتی ہے, وہ کیا ہے؟ قمیص ہے, دوپٹہ اور چادر. سمجھ میں آیا بھائی؟ ہمارے ہاں بھائی قمیض, شلوار, دوپٹہ اور بڑی چادر, چار چیزیں آ جائیں گی بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اچھا, صاحب خدوری نے کہا اس جیسی عورت جو کے جو کپڑے ہوتے ہیں, لیکن فتویٰ اس پر ہے صحیح, یہ ایک قول ذکر ہوا. دوسرا قول یہ کہ خاوند کا اعتبار کیا جائے گا, اگر خاوند مالدار ہے تو اعلیٰ کپڑے دینے پڑیں گے, متوسط ہے تو متوسط درجے کے کپڑے, اور غریب ہے تو ادنا درجے کے کپڑے دے گا.
تو صحیح قول یہ ہے کہ خاوند کا اعتبار کیا جائے گا، بھائی عورت کا اعتبار نہیں، بھائی خاوند کے اعتبار سے اس کو کپڑے دیے جائیں گے، خاوند اسے دے گا بھائی اسی قسم کے. وَإِن تَزَوَّجَهَا، اور اگر نکاح کیا اس عورت سے مسلمان نے، عَلَى خَمْرٍ اَوْ خِنْزِيرٍ، شراب یا خنزیر پر، یعنی شراب یا خنزیر کو مہر کے طور پر مقرر کر لیا، تو کہتے ہیں فن نکاح جائز، تو نکاح جائز ہے. اب لیکن خمر اور خنزیر نہیں، کیونکہ خمر اور خنزیر میں تو مسلمان کے لیے نہ تملیک جائز ہے اور نہ تملک، نہ خود مالک بن سکتا ہے نہ کسی دوسرے کو مالک بنا سکتا ہے. تو کہتے ہیں ولہا مہر مثلہا، اس عورت کے لیے مہر مثل ہوگا. وَإِن تَزَوَّجَهَا وَلَمْ يُسَمِّ لَهَا مَهْرًا ثُمَّ تَرَاضَيَا عَلَى تَسْمِيَةِ مَهْرٍ. صورت مسئلہ یہ بھائی، ایک آدمی نے ایک عورت سے نکاح کیا، بھائی مہر مقرر تو نہیں کیا نکاح کے وقت، لیکن بعد میں بھائی خاوند نے کہا میں تمہیں فلاں چیز یا اتنے پیسے بطور مہر کے دوں گا، عورت بھی راضی ہو گئی، تو دونوں اس چیز پر راضی ہو گئے بھائی، دونوں کیا ہوئے، دونوں راضی ہو گئے، کچھ آپس میں بطور مہر کے طے کر لیا. تو کہتے ہیں یہ جو مہر اب مقرر کر لیا یہ خاوند پر واجب ہو جائے گا اگر وہ صحبت کر لے یا اسے چھوڑ کر مر جائے. تو دونوں صورتوں میں اب یہ مہر اسے دیا جائے گا، پہلے تو نہیں تھا لیکن اب دونوں نے جب آپس میں مقرر کر لیا تو اب یہ مقرر ہو گیا، اب یہی دینا پڑے گا. صورت سمجھ میں آ گئی. اور اگر صحبت سے پہلے طلاق دے دی یہ عورت جس کے ساتھ کوئی مہر پہلے مقرر نہیں کیا، بعد میں کیا کر لیا آپس میں دونوں نے کوئی مہر، تو اگر صحبت کر لیا ہے یا خلوت کر لیا ہے یا اسے چھوڑ کر مرا ہے تو پھر تو اسے یہ پورا دیا جائے گا مہر. لیکن اگر صحبت سے پہلے ہی کیا ہوا، خاوند نے طلاق دے دی، تو اس صورت میں یاد رکھیے پھر وہی متعت النکاح آئے گا. یہ جو بعد میں مقرر کیا ہے اس کا کوئی اعتبار نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی. کہتے ہیں وہ انتظا ہوا جہا، اور اگر اس عورت سے نکاح کیا، ولم یسمی لہا مہرن، اور اس کے لیے کوئی مہر مقرر نہیں کیا، ثم تراضیا علی تسمیت مہرن، پھر دونوں راضی ہو گئے کسی مہر کے مقرر کرنے پر، فہو لہا، تو وہی مہر اس عورت کے لیے ہوگا، ان دخل بہا، اگر خاوند نے اس کے ساتھ صحبت کر لی، او مات عنہا، یا اسے چھوڑ کر مرا. وَإِن طَلَّقَهَا قَبْلَ الدُّخُولِ بِهَا وَالْخَلْوَةِ فَلَهَا الْمُتْعَةُ، اور اگر اس نے طلاق دے دی اس عورت کو صحبت سے پہلے یا خلوت سے پہلے، تو اب یہ بعد میں جو مقرر کیا تھا اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے بھائی. جیسے وہ اس عورت جس کے لیے مہر مقرر نہ تھا اس کو کیا دیا جاتا تھا، طلاق قبل صحبت کی صورت میں اسے کیا دیا جاتا تھا، متاع النکاح، تو اسے بھی کیا دیا جائے گا، متاع دیا جائے گا. تو کہتے ہیں فلاح المتاع، تو اس کے لیے متاع ہوگا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے سب کو بھائی. وَإِن زَادَ فِي الْمَهْرِ بَعْدَ الْعَقْدِ لَزِمَتْهُ الزِّيَادَةُ إِنْ دَخَلَ بِهَا أَوْ مَاتَ عَنْهَا. ایک صورت یہ ہے بھائی، دیکھو بھائی جب نکاح ہوا تو نکاح میں مہر طے پایا تھا 1,00,000 روپیہ. نکاح کے بعد خاوند نے کہا بھائی میں 1,00,000 مہر نہیں دوں گا بلکہ میں آپ کو 2,00,000 مہر دوں گا. تو کہتے ہیں یہ جو خاوند مہر کو زیادہ کر دیتا ہے، بڑھا دیتا ہے، یہ ٹھیک ہے، بڑھا سکتا ہے، اور یہ زیادتی پختہ ہو جائے گی جب کیا کر لے، صحبت کر لے یا خلوت کر لے یا اسے چھوڑ کر مر جائے. تو ان صورتوں میں اب یہ زیادتی بھی دی جائے گی جو اس نے زائد کیا تھا. لیکن اگر اسی صورت میں خاوند نے صحبت سے پہلے ہی طلاق دے دی تو اب وہ زیادتی کا کوئی اعتبار نہیں، بلکہ وہ جو مہر پہلے طے ہوا تھا نکاح کے وقت اب وہی نصف اس عورت کو دے دیا جائے گا. کیا جائے گا، نصف دے دیا جائے گا.
یہ معنی ہے ان زاد فی المہر بعد العقد لزمت الزیادت، اور اگر بڑھا دیا مہر کے اندر عقد کے بعد لزمت الزیادت تو زیادتی لازم ہو جائے گی خاوند پر، ان دخل بها اگر اس نے اس عورت کے ساتھ صحبت کی، او مات عنها یا اسے چھوڑ کر مرا، وتسقط الزیادت بالطلاق قبل الدخول اور زیادتی ساقط ہو جائے گی طلاق قبل الدخول سے، یعنی صحبت سے پہلے طلاق دینے سے زیادتی ساقط ہو جائے گی، فَإِنْ حَتَّتْ مِنْ مَهْرِهَا صَحَّ الْحَتُّ، بھئی اگر عورت مہر میں کمی کر دیتی ہے، عورت بھئی نکاح ہوا تھا مہر 100,000 مقرر ہوا، عورت نے کہا بھئی یوں کرو 100,000 کے بجائے مجھے 50,000 دے دو، تو بھئی یہ عورت کا حق ہے، اس کی مرضی ہے، کمی کر سکتی ہے، تو اب اس 50,000 دے گا خاوند، بھائی اس پر 50,000 لازم ہے، چاہے تو سارا ہی معاف کر دے، کیا کرے سارا ہی معاف کر دے، عورت کا حق ہے، فَإِنْ حَتَّتْ مِن مَهْرِهَا صَحَّ الْحَتُّ اگر کمی کی اس نے اپنے مہر میں سے تو صحیح ہے اس کا کم کرنا، وَإِذَا قَالَ الزَّوْجُ بِمْرَأَتِهِ وَلَيْسَ هُنَاكَ مَانِعٌ مِنَ الْوَطِي، بھائی وہی بات بتلانے لگے، میں نے آپ کو کہا تھا خلوت صحیحہ کس کو کہتے ہیں کہ کسی قسم کا کوئی مانع وطی وہاں نہ پایا جائے، اگر صحبت سے کوئی چیز مانع ہے تو یہ خلوت صحیحہ نہیں، لیکن اگر صحبت سے کوئی مانع نہیں ہے، کوئی چیز مانع نہیں، تو اس صورت میں خلوت کا بھی وہی حکم ہے جو کس کا حکم تھا، صحبت کا تھا، بھائی تو کہتے ہیں وہ اذا خلا الزوج بمرأته جب خلوت کی خاوند نے اپنی بیوی کے ساتھ، وليس هناك مانع من الوطي اور وہاں کوئی مانع بھی نہیں تھا وطی سے، ثم طلقها پھر خاوند نے اسے طلاق دے دی، فلها کمال مہرها تو اس کے لیے اس کا کامل مہر ہے، پورا مہر ہے، کیونکہ خلوت کس کے قائم مقام ہے، صحبت کے، خلوت صحیحہ بھائی، وَإِنْ كَانَ أَحَدُهُمَا مَرِيضًا أَوْ صَائِمًا فِي رَمَضَانَ أَوْ مُحْرِمًا بِحَجٍ أَوْ عُمْرَةٍ اور اگر ان دونوں میں سے کوئی ایک مریض تھا، یعنی ایسا مرض جو صحبت سے مانع ہے، أَوْ صَائِمًا فِي رَمَضَانَ یہ دونوں میں سے کوئی ایک روزہ دار تھا رمضان میں، یعنی رمضان کا روزہ رکھا ہوا ہے اس نے، بھئی رمضان کے روزے کی قید لگائی، کوئی اور روزہ ہوا اس کا کوئی اعتبار نہیں، یہ مانع ہے، دوسرے روزے مانع نہیں، وجہ یہ کہ یہ روزہ اگر وہ توڑتا ہے اور صحبت کرتا ہے تو اس صورت میں تو کفارہ دینا پڑتا ہے، 60 روزے مسلسل رکھنے پڑیں گے بھائی، اور کسی اور روزے کے اندر آپ نے پڑھا ہے کفارہ نہیں، وہاں تو صرف ایک روزے کی قضا کرنی پڑے گی، تو وہ تو کوئی مانع نہیں، وہ تو آسان کام ہے، تو توڑ بھی دے بعد میں پھر رکھ سکتا ہے، لیکن یہ مانع ہے بھائی کہ اب او محرمم بحج او عمرتین یا محرم تھا احرام باندھا ہوا تھا حج یا عمرے کا، تو یہ بھی مانع ہے، اس لیے کہ یہاں بھی اگر احرام میں تو وطی منع ہے، بیوی کے ساتھ صحبت منع ہے، صحبت کرے گا تو اسے دم دینا پڑے گا بھائی، ایک قربانی کرنا پڑے گی ایک جانور کی، تو یہ بھی مانع ہے بھائی، او کانت حائزن یا عورت کیا تھی، حائزہ تھی، حالت حیض میں تھی، فلیست بخلوت صحیحت تو یہ خلوت صحیحہ نہیں، کیونکہ یہ موانع آ گئے بھائی، ولو طلقها فیجب نصف المہر اگر اس نے اس کو طلاق دے دی، یعنی یہ والی خلوت جو ذکر ہوئی کہ دونوں میں سے کوئی مریض تھا یا روزہ رمضان کا روزہ رکھا ہوا تھا یا حج عمرے کا احرام تھا یا عورت حالت حیض میں تھی، خلوت تو ہی لیکن ان میں سے کوئی چیز موجود بھی تھی، پھر اس شخص نے کہہ کیا اس عورت کو، تو اب خلوت تو پائی گئی لیکن یہ خلوت صحیحہ تھی یا خلوت فاسدہ، خلوت فاسدہ ہے، خلوت صحیحہ ہوتی تو کتنا مہر آتا، پورا مہر آتا، لیکن یہ تو خلوت فاسدہ ہے، اس کا کوئی اعتبار نہیں، تو لہذا اب کتنا مہر ملے گا، نصف، فلاح فیجب نصف المہر تو نصف مہر واجب ہوگا،
وَإِذَا خَلَى الْمَجْبُوبُ بِمْرَأَتِهِ ثُمَّ طَلَّقَهَا فَلَهَا كَمَالُ الْمَهْرِ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى. مجبوب بھائی, مجبوب وہ شخص ہے جس کا وہ عضو مخصوص کٹا ہوا ہو. بھائی مجبوب کسے کہتے ہیں؟ ہاں, تو وہ شخص جس کا ذکر کٹا ہوا ہے وہ مجبوب کہلاتا ہے. اس نے خلوت کی ایک عورت کے ساتھ, بھائی بیوی کے ساتھ اپنی نکاح ہو گیا اور اس کے ساتھ خلوت کر لی, تو کیا اب بھی پورا مہر دینا پڑے گا یا اب بھی پورا مہر نہیں؟ امام صاحب, امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں اب پورا مہر دینا پڑے گا. اب کیا کرنا پڑے گا بھائی؟ اس پر اشکال ہوتا ہے, بھائی پورا خلوت کو تو ہم نے صحبت کا قائم مقام بنایا, اصل تو مہر پختہ کس سے ہوگا؟ صحبت سے. لیکن خلوت میں بھی چونکہ امکان ہے کہ کیا ہو گئی ہوگی, صحبت ہو گئی ہوگی, تو آپ خلوت کو بھی ہم نے کس کا قائم مقام بنا دیا؟ صحبت. لیکن یہاں تو صحبت کا امکان ہی نہیں کیونکہ یہ شخص تو مجبوب ہے, پھر کیوں مہر پورا دینا پڑے گا؟ امام صاحب فرماتے ہیں کہ بھئی عورت کے ذمے تھا اپنے آپ کو خاوند کے حوالے کرنا, اور جب اس نے اپنے آپ کو خاوند کے حوالے کر دیا تو اب مہر پورا آئے گا, کیونکہ اب رکاوٹ مانع کس کی طرف سے آیا؟ خاوند کی طرف سے آیا. وہ صحبت نہیں کر سکتا کیونکہ وہ مجبوب ہے, عورت نے تو کیا کر دیا, اپنے نفس کو اس کے سپرد کر دیا ہے. بھائی تو یہ معنی, وَإِذَا خَلَى الْمَجْبُوبُ بِامْرَأَتِهِ, اور جب خلوت کی مجبوب نے اپنی بیوی کے ساتھ, ثم طلقها, پھر اسے طلاق دے دی, فلها کمال المہر, تو اس کے لیے کامل مہر ہے, عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ, امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وَيُسْتَحَبُّ الْمُتْعَةُ لِكُلِّ مُطَلَّقَةٍ إِلَّا لِمُطَلَّقَةٍ وَاحِدَ وَهِيَ الَّتِي طَلَّقَهَا قَبْلَ الدُّخُولِ وَلَمْ يُسَمِّ لَهَا مَهَرًا. بھئی دیکھو یہاں صاحب قدوری بتلا رہے ہیں متعا کس کے لیے مستحب ہے. بھئی دیکھو مطلقہ عورتیں چار قسم پر ہو گئیں. بھئی کتنی قسم پر؟ چار قسم پر. ایک وہ عورت جس کے لیے مہر مقرر کیا تھا, ایک وہ عورت جس کے لیے مہر مقرر, کتنی صورتیں ہو گئیں؟ عورت کے لیے تو خاوند نے یا تو مہر مقرر کیا ہوگا یا مقرر, دو صورت. پھر دونوں کے اندر یا صحبت کے بعد طلاق دے رہا ہے یا صحبت سے پہلے طلاق دے رہا ہے, کتنی صورتیں ہو گئیں؟ چار. پہلی صورت کہ مہر مقرر کیا ہے اور مہر مقرر کیا ہے اور صحبت کے بعد طلاق دے رہا ہے, تو اس کو کتنا مہر ملتا ہے؟ پورا. اور مہر مقرر کیا ہے اور خلوت یا صحبت سے پہلے طلاق دے رہا ہے, نصف مہر دیا جاتا ہے. دوسری صورت, مہر مقرر نہیں کیا تھا, اب صحبت کے بعد یا خلوت کے بعد کیا کر رہا ہے؟ طلاق دے رہا ہے, کیا دینا پڑے گا؟ مہر مثل. اور اگر صحبت سے پہلے طلاق دے رہا ہے کیا دینا پڑے گا؟ متعۃ النکاح. بھائی متعۃ دینا پڑے گا, تین کپڑے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو معلوم ہوا اس میں ایک قسم عورت تو وہ ہے جس کے لیے متعہ واجب ہے. وہ کون سی عورت ہے؟ مہر مقرر نہیں کیا تھا اور صحبت سے پہلے اسے کیا کر رہا ہے, تو اب اس کے لیے کیا واجب ہے, کیا دینا پڑے گا؟ متعہ واجب ہے, وہ دینا پڑے گا. باقی تین عورتوں کے لیے صاحب قدوری فرما رہے ہیں متعہ مستحب ہے, ان کو بھی دے دے تو اچھا ہے, ان کو بھی دے دے تو ان کے لیے مستحب ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے بھائی کہتے ہیں, وَيُسْتَحَبُّ الْمُتْعَةُ لِكُلِّ مُطَلَّقَةٍ, اور متع مستحب ہے ہر مطلقہ کے لیے, إِلَّا لِمُطَلَّقَةٍ وَاحِدَةٍ, مگر ایک مطلقہ کے لیے,
وہی التی طلقہا قبل الدخول، اور یہ وہ مطلقہ ہے جسے طلاق دی ہے صحبت سے پہلے، ولم یسمی لہا مہرن، اور اس کے لیے کوئی مہر بھی مقرر نہیں کیا تھا، اس کے لیے متعا واجب ہے۔ مولانا آپ پڑھ چکے ہیں اس کے لیے تو متعا، باقی تین کے لیے کیا فرمایا صاحب قدوری نے؟ مستحب ہے مولانا، مستحب بھائی۔ لیکن یہ ایک قول ہے، ایک روایت ہے، صحیح روایت یہ ہے مولانا کہ چار قسم کی مطلقات میں نے آپ کے سامنے ذکر کی۔ ایک وہ عورت جس کے لیے مہر مقرر تھا اور صحبت یا خلوت کے بعد کیا کیا؟ طلاق دے دی۔ ایک وہ عورت جس کے لیے مہر مقرر تھا اور اسے صحبت یا خلوت سے پہلے ہی طلاق۔ ایک وہ عورت جس کے لیے مہر مقرر نہیں اور اسے صحبت یا خلوت کے بعد کیا کیا؟ طلاق۔ ایک وہ عورت جس کے لیے مہر مقرر نہیں اور اسے صحبت یا خلوت سے پہلے کیا کیا؟ اس کے لیے تو متعا واجب، باقی تین کے لیے صاحب قدوری کیا فرماتے ہیں؟ مستحب۔ لیکن صحیح قول یہ ہے کہ دو کے لیے مستحب ہے، تینوں کے لیے مستحب نہیں۔ وہ عورت جس کے لیے مہر مقرر تھا اور صحبت سے پہلے اسے طلاق دے دی، صحبت سے پہلے اسے طلاق دے دی، تو اس کے لیے نصف مقررہ مہر دے دیا جائے گا، اس کے لیے متع مستحب نہیں۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ بس خلاصہ بحث یہ ہوا، صحبت کے بعد اگر طلاق دے رہا ہے تو متع دینا مستحب، اگر صحبت سے پہلے کیا کر رہا ہے؟ طلاق دے رہا ہے، تو پھر اس صورت میں اگر مہر مقرر نہیں تھا تو متع دینا واجب، اور اگر مہر مقرر تھا تو صرف نصف مہر دے دے، متع دینا واجب یا مستحب نہیں ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ وَإِذَا زَوَّجَ الرَّجُلُ بَنَتَهُ عَلَىٰ أَن يُزَوِّجَهُ الرَّجُلُ اُخْتَهُ أَوْ بِنْتَهُ لِيَكُونَ أَحَادُ الْعَقْدَيْنِ عِوَضًا عَنِ الْآخَرِ فَالْعَقْدَانِ جَائِزَانِ وَلِكُلِّ وَاحِدَةٍ مِّنْهُمَا مَهْرُ مِثْلِهَا۔ صورت مسئلہ یہ، بھئی ایک آدمی اپنی بیٹی کا نکاح کرتا ہے کسی دوسرے آدمی کے ساتھ اس شرط پر کہ وہ اپنی بیٹی یا بہن کا اس کے ساتھ نکاح کروائے گا۔ کیا کروائے گا؟ ہاں، تو دو آدمی آپس میں کس طرح نکاح کر رہے ہیں، ایک اپنی بیٹی دوسرے کو دے رہا ہے، دوسرا اپنی بیٹی پہلے کو دے رہا ہے یا اپنی بہن پہلے کو دے رہا ہے مولانا، تو اس قسم کا نکاح جاہلیت میں ہوتا تھا اور اسے نکاح شغار کہتے تھے، نکاح شغار، اور یہاں مہر نہیں ہوتا تھا بلکہ ایک نکاح کو دوسرے کا عوض بنا دیتے تھے۔ بھائی مہر کیوں نہیں بھائی؟ کیونکہ اس کے بدلے میں کیا کر رہا ہوں، وہ کہتا ہے میں اپنی بیٹی کا نکاح تم سے کر رہا ہوں۔ بھائی سمجھ میں آیا؟ تو دونوں طرف سے مہر نہیں ہوتا تھا، ہر ایک نکاح دوسرے کا کیا بنا لیا کرتے تھے؟ عوض بنا لیا کرتے تھے ہر نکاح کو۔ بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ جاہلیت میں رائج تھا، اسے نکاح شغار کہتے ہیں، حدیث میں اس کی ممانعت آئی ہے۔ تو یہاں پر صاحب قدوری فرما رہے ہیں کہ یہ نکاح جائز ہے۔ بھائی یہاں حدیث میں تو ممانعت آئی ہے، پھر کیسے آپ جائز فرما رہے ہیں؟ جواب یہ، بھائی حدیث میں اس نکاح شغار کی ممانعت ہے کہ جہاں مہر نہیں ہے بلکہ ایک نکاح کو کیا بنا دیا جاتا، دوسرے نکاح کا عوض۔ تو ہم بھی کہتے ہیں اگر ایسا کیا جائے تو جائز نہیں ہے، بلکہ ہم کہتے ہیں یہاں خود بخود مہر مثل آ جائے گا، ہر عورت کا مہر کیا بن جائے گا؟ مہر مثل بن جائے گا۔ تو یہ نکاح شغار اب تو رہا ہی نہیں، ہر ایک کو کیا مل رہا ہے؟ اس کا مہر مل رہا ہے، جبکہ وہ جو جاہلیت میں جو رائج تھا اس میں مہر سرے سے ہوتا ہی نہیں تھا، ایک نکاح کو کیا بنا دیا جاتا، دوسرے نکاح کا عوض بنایا جاتا۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ شغار رہا ہی نہیں بھائی، کیونکہ یہاں تو دونوں کو پورا پورا مہر ملے گا، مہر مثل۔ بھائی
تو کہتے ہیں وہ اجازا وجر رجول بناتا ہوں, اور جب نکاح کیے کسی آدمی نے اپنی بیٹی کا اعلی اعلی شرط کے لیے آتا ہے بھائی, اس شرط پر کہ رجول ہوتا ہو کہ نکاح کر دے اس کے ساتھ دوسرا آدمی اخت ہو اپنی بہن کا او بنت ہو یا اپنی بیٹی کا, لیکون احد العقدین عوضا عن الاخر, تاکہ ہو جائے ایک دونوں عقدوں میں سے ایک دوسرے کا عوض بھائی, ایک عقد کیا ہو جائے دوسرے کا عوض ہو جائے. فالعقدان جائزان, پس تو دونوں عقد جائز ہیں. ولکل واحدۃ منہما مہر مثلہا, اور ان دونوں عورتوں میں سے ہر ایک کے لیے اس کو کے لیے مہر مثل ہوگا. وَإِن تَزَوَّجَ حُرُّ امْرَأَةً عَلَىٰ خِدْمَتِهِ سَنَةً أَوْ عَلَىٰ تَعْلِيمِ الْقُرْآنِ جَازَ فَلَهَا مَهْرُ مِثْلِهَا. بھئی ایک آدمی نے ایک عورت سے نکاح کیا اور مہر کے طور پر یہ طے کیا کہ بھئی میں ایک سال تک تمہاری خدمت کروں گا, کیا کروں گا, یا میں تمہیں قرآن کی تعلیم دوں گا, قرآن کی کیا کروں گا تعلیم دوں گا, تو کیا یہ مہر بن سکتے ہیں؟ نہیں بھائی, ہمارے نزدیک یہ مہر نہیں بن سکتے. مہر کا ہمارے نزدیک مال ہونا ضروری ہے. مہر ہمیشہ کیا ہونا چاہیے؟ مال ہونا چاہیے. اور تعلیم قرآن یہ مال ہے؟ مال نہیں ہے. نیز آزاد آدمی کی جو خدمت ہے وہ بھی مال نہیں, اس لیے کیونکہ آزاد آدمی خود مال نہیں ہے بھائی. آزاد آدمی کو مال سمجھا جاتا ہے نہیں, جب وہ خود مال نہیں تو اس کی خدمت بھی مال نہیں ہے, تو لہذا یہاں پر اس کی خدمت پر تو نکاح تو ہو جائے گا مولانا, نکاح تو ہو جائے گا, لیکن یہ چیزیں تو مہر بن نہیں سکتی. اور مہر تو ضرور آنا ہے, تو پھر وہی اصل آ جائے گا. اور اصل کیا ہے نکاح کے باب میں؟ مہر مثل بھائی. کیا آ جائے گا؟ مہر مثل آ جائے گا. یہ معنی وَإِن تَزَوَّجَ حُرُّ امْرَأَةً, اور کہ اگر کسی آزاد آدمی نے نکاح کیا کسی عورت کے ساتھ, عَلَىٰ خِدْمَتِهِ سَنَةً, اس شرط پر, اس اعلی خدمتی ہی کس شرط پر؟ اس آدمی کی خدمت ہوگی سناتن ایک سال کے لیے, یعنی وہ آدمی کی خدمت اس عورت کے لیے ایک سال تک اس شرط پر نکاح کیا, او اعلی تعلیم القرآن یا قرآن کی تعلیم کی شرط پر جاز, تو نکاح جائز ہے. فلحا محروم مثلیہا, تو اس عورت کے لیے کیا ملے گا؟ اسے کیا ملے گا؟ مہر مثل بھائی. بھائی مہر مثلہا کی ترکیب میں نے بتائی تھی, یاد رکھنا, مہر امرأۃ مثلہا, مہر ایسی عورت کا مثلہا جو اس عورت کے مثل ہے وہ اس کو دیا جائے گا. وَإِن تَزَوَّجَ عَبْدُ امْرَأَةً حُرَّةً بِإِذْنِ مَوْلَاهُ عَلَىٰ خِدْمَتِهِ سَنَةً جَازَ وَلَهَا خِدْمَتُهُ. بھئی ایک غلام نے نکاح کیا ایک عورت کے ساتھ, اور اس شرط پر کہ مہر کے طور پر میں آپ کی ایک سال تک خدمت کروں گا, ایک سال تک, تو کیا یہ صحیح ہے بھئی؟ کہتے ہیں ہاں بھئی, غلام ایک سال تک اب اس کی خدمت کرے گا بھائی, یہ مہر کے طور پر صحیح. بھائی کیسے صحیح ہے؟ آزاد میں آدمی میں آپ نے کہا تھا ایک سال کی خدمت کی شرط لگاتا ہے تو مہر مثل دیں گے, وہاں خدمت کو آپ نے مہر نہیں تسلیم کیا, اور غلام کے اندر آپ کیا کر رہے ہیں؟ خدمت کو مہر تسلیم کر رہے ہیں. جواب یہ میں نے ضابطہ آپ کو بتلا دیا تھا کہ جو خود مال نہیں اس کی خدمت بھی مال نہیں, تو وہاں خدمت مال ہی نہیں تھی تو اس کو ہم مہر کیسے بناتے؟ مہر کا تو مال ہونا ضروری ہے, اور غلام خود مال ہے تو اس کی خدمت بھی کیا ہے؟ مال شمار ہوگی, لہذا اب مہر جو ہے وہ مال ہی بن گیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟
تو کہتے ہیں وہ ان تزوج عبد امرأۃً حرۃً, اور اگر نکاح کیا کسی غلام نے کسی آزاد عورت کے ساتھ, بإذن مولاہ اپنے آقا کی اجازت سے, آقا کی اجازت کی شرط لگائی اس لیے کہ غلام کا آقا کی اجازت کے بغیر نکاح کرنا صحیح نہیں, تو غلام نے آقا کیا کسی آزاد عورت سے ساتھ اپنے آقا کی اجازت کے ساتھ, اعلی خدمتی ہی سناتن اس شرط پر کہ وہ اس کی خدمت کرے گا ایک سال تک جازا, تو یہ جائز ہے. ولہا خدمتہ, اور اس عورت کے لیے اس غلام کی خدمت ہوگی, یعنی یہی مہر بن جائے گا اس کے لیے, وہ ایک سال تک کیا کرے گا اس کی خدمت کرے گا, یہ اس پر ضروری ہو گیا. وَإِذَا اجْتَمَعَ فِي الْمَجْنُونَةِ أَبُوهَا وَابْنُهَا فَالْوَلِيُّ فِي نِكَاحِهَا. اچھا, صورت یہ ہے, ایک عورت ہے اور عورت بھائی مجنونہ ہے بھائی, کچھ پاگل ہے تھوڑی بہت بھائی, اب اس کا نکاح کروانا چاہتے ہیں, پاگل ہے, اب اس کا بیٹا بھی ہے, پہلے نکاح ہو چکا تھا, بیٹا بھی ہے اور والد بھی اس عورت کا زندہ ہے, تو اب اس مجنونہ کا ولی کون بنے گا, بیٹا ولی ہے یا باپ ولی ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں بیٹا ولی ہے. ولی کون ہے اس کا؟ نکاح کے اندر بیٹا ولی ہے, بیٹا نکاح کروائے گا بھائی یہاں پر, اور باپ دوسرے درجے پر چلا گیا, اور ولی اقرب کے ہوتے ہوئے ولی ابعد کے لیے نکاح کروانا درست نہیں, تو ولی اس کا بیٹا ہوگا بھائی نکاح. اور صاحبین فرماتے ہیں, ہاں یہ شیخین رحمہ اللہ فرماتے ہیں دونوں بھائی, امام صاحب بھی اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ بھی, ان کے نزدیک بیٹا ہے, اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کا ولی کون ہے؟ اس کا والد ہے بھائی. وجہ یہ, شیخین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ یہاں ولایت جو ہے عصوبت کی وجہ سے ہے, اور عصبا کے اندر اول درجہ کس کا تھا؟ بیٹے کا تھا, لہذا بیٹا ولی ہے. جبکہ امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہاں پر ولایت باپ کو حاصل ہوگی, کیونکہ ولایت کی وجہ شفقت ہے, اور باپ کے اندر بیٹے سے زیادہ شفقت ہے, باپ اپنی اولاد پر زیادہ شفیق ہوتا ہے بخلاف بیٹا اپنے والدین پر بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا اجْتَمَعَ فِي الْمَجْنُونَةِ أَبُوهَا وَابْنُهَا, اور جمع ہو جائیں مجنونہ کے اندر اس کا باپ اور ابنہا اور اس کا بیٹا, فَالْوَلِيُّ فِي نِكَاحِهَا ابْنُهَا, تو ولی اس کے نکاح کے اندر اس کا بیٹا ہے, عند ابی حنیفہ و ابی یوسف رحمہم اللہ, شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک. وقال محمد رحمہ اللہ تعالی ابوہا, اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس عورت کا ولی اس کا باپ ہے. ولا يجوز نکاح العبد والامت الا باذن مولاهما, اور جائز نہیں ہے نکاح کرنا, نکاح غلام کا اور باندی کا, مگر ان کے آقا کی اجازت سے. آقا کی اجازت نہیں تو نکاح نہیں ہوگا مولانا, آقا سے بھائی, آقا کی اجازت کے ساتھ ضروری ہے. وَإِذَا تَزَوَّجَ الْعَبْدُ بِإِذْنِ مَوْلَاهُ فَالْمَهْرُ دَيْنٌ فِي رَقَبَتِهِ يُبَاعُ فِيهِ, بھائی ایک غلام نے آقا سے اجازت لی اور نکاح کر لیا, اب مہر آیا کرتا ہے خاوند پر, اور یہ تو شخص غلام ہے, تو کیا اس پر مہر لازم ہوگا؟ کہتے ہیں ہاں بھائی اس پر کیا ہوگا, مہر لازم ہوگا بھائی. اور اگر آقا ادا کر دے تو ٹھیک, اگر آقا ادا نہیں کرتا تو پھر اس غلام کو بیچ کر کیا کیا جائے گا, مہر کو ادا کیا جائے گا. عورت مطالبہ کر رہی ہے میرا مہر میرے حوالے کرو بھائی, اور مہر اس پر لازم ہو چکا, تو اب آقا بھی نہیں دے رہا, تو اب کیا کیا جائے گا, اس غلام کو بیچا جائے گا, مہر اسی کے پر دین تھا, اسی کو بیچ کر کیا کیا جائے گا, اس مہر کی ادائیگی کی جائے گی. ہاں آقا ادا کر دے پھر تو مسئلہ ہی ختم بھائی. وَإِذَا تَزَوَّجَ الْعَبْدُ بِإِذْنِ مَوْلَاهُ, جب نکاح کر لے کوئی غلام اپنے آقا کی اجازت سے, فَالْمَهْرُ دَيْنٌ فِي رَقَبَتِهِ, تو وہ مہر جو ہے وہ دین ہے, قرضہ ہے اس غلام کی گردن میں, یُبَاعُ فِيهِ, اس کے اندر اس کو
بیچا جائے گا. وَإِذَا زَوَّجَ الْمَوْلَى أَمَتَهُ فَلَيْسَ عَلَيْهِ أَنْ يُبَوِّئَهَا بَيْتًا لِلزَّوْجِ. بھائی صورت مسئلہ یہ, ایک شخص کی باندی ہے, کسی شخص کو اپنی باندی کے ساتھ صحبت کی اجازت ہوتی ہے, لیکن جب یہ کسی کے ساتھ اس کے نکاح کروا دے تو اب اس کے لیے باندی کے ساتھ صحبت کرنا جائز نہیں, کیونکہ اب نکاح ہو چکا, اب صحبت کرنا صرف اس کے خاوند کا حق ہے. اب ایک آقا نے اپنی باندی کا نکاح کروا دیا کسی آدمی کے ساتھ, بھائی نکاح کروا دیا, بھائی سمجھ میں آئی صورت بھائی, تو کیا اب آقا پر یہ ضروری ہے کہ رات کو اس باندی کو جانے دے خاوند کے پاس رات گزارے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, آقا کا حق مقدم ہے, لہذا آقا پر یہ ضروری نہیں ہے کہ کیا کرے, اس باندی کو خاوند کے پاس ٹھہرائے, بلکہ باندی کو اپنے پاس ہی رکھ سکتا ہے, باندی اسی کی خدمت کرتی رہے. تو بھائی خاوند کیا کرے بھائی, وہ کیسے صحبت کرے جب وہ اس کے پاس جاتی نہیں؟ کہتے ہیں بھائی آقا کا حق مقدم ہے, بس آقا کی خدمت کرے. خاوند سے کہا جائے گا بھائی جب کبھی موقع مل جائے تو صحبت کر لیا کرو بھائی, ہاں خصوصاً وہ ٹھہرائے خاوند کے پاس, یہ ضروری نہیں. تو کہتے ہیں وَإِذَا زَوَّجَ الْمَوْلَى أَمَتَهُ, جب نکاح کروا دیا آقا نے اپنی باندی کا, فَلَيْسَ عَلَيْهِ أَن يُبَوِّئَهَا بَيْتًا لِلزَّوْجِ, تو واجب نہیں ہے اس آقا پر, أَن يُبَوِّئَهَا, کہ ٹھہرائے اس باندی کو, بَيْتًا لِلزَّوْجِ, خاوند کے کمرے میں. بیت کمرہ بھائی نکرہ ہے, اور نکرہ کے بعد جار مجرور آ جائے عموماً اس کے لیے کیا بنتے ہیں, صفت. تو یہاں لزوج صفت ہے بیت کی, اور ترجمے میں کیا کرتے ہیں, موصوف سے پہلے کیا لفظ لاتے ہیں, ایسا, ایسا کمرہ جو کس کا ہے, خاوند کا, کس کے لیے ہے, خاوند کے لیے. تو یعنی خاوند کا کمرہ کر لیں اس کا ترجمہ, خاوند کا. اور بَوَّأَ يُبَوِّئُ کے معنی ہوتے ہیں ٹھہرانا, جگہ دینا. فَلَيْسَ عَلَيْهِ, آقا پر واجب نہیں ہے, اَن يُبَوِّئَهَا, کہ ٹھہرائے اس باندی کو, بَيْتًا لِلزَّوْجِ, خاوند کے کمرے میں یا خاوند کے پاس بھائی. وَلَكِنَّهَا تَخْدِمُ الْمَوْلَى, لیکن وہ کیا کرے گی, آقا ہی کی خدمت کرے گی. وَيُقَالُ لِلزَّوْجِ, اور اس کے خاوند سے کہا جائے گا, مَتَى ظَفِرْتَ بِهَا وطئتها, کہ جہاں تو اس پہ پالے, جہاں تو اس پر غالب آ جائے یعنی پالے, وطئتها, تو اس سے کیا کر لے, صحبت کر لے. وَإِن تَزَوَّجَ امْرَأَةً عَلَى أَلْفِ دِرْهَمٍ, صورت مسئلہ یہ بھائی, ایک عورت ہے مثلا اس کا مہر مثل 1,00,000 روپیہ ہے, لیکن ایک آدمی سے وہ نکاح کر لیتی ہے 50,000 پر ہی, اور شرط لگاتی ہے بھائی کہ 50,000 مہر ہوگا اس شرط پر کہ تم مجھے اس شہر سے لے کر نہیں جاؤ گے, کسی دوسرے شہر میں یہیں رکھو گے, مجھے اسی شہر میں, میرے رشتہ دار وغیرہ مثلا سارے آئیں تو میں یہیں رہنا چاہتے ہوں, کسی اور شہر میں مجھے لے کر نہیں جاؤ گے. یا یہ شرط لگاتی ہے کہ تم دوسری میرے اوپر کسی اور سوکن کو نہیں لاؤ گے, کسی اور عورت کے ساتھ نکاح نہیں کرو گے. تو کہتے ہیں بھائی عورت کا یہ شرط لگانا ٹھیک ہے, اگر خاوند اس شرط کو پورا کرتا ہے تو وہی مہر دینا پڑے گا جو مقرر کیا تھا, اور اگر خاوند شرط کو پورا نہیں کرتا, شرط کو توڑ دیتا ہے, تو اس صورت میں اب عورت کو مہر مثل دیا جائے گا. کیا دیا جائے گا, مہر مثل بھائی, کیونکہ وہ کم مہر پر راضی تھی اس شرط کے پورا ہونے کی صورت میں. جب وہ شرط پوری نہیں ہوئی تو اب کیا کیا جائے گا, اس کا پورا حق اسے دلایا جائے. صورت سمجھ میں آ گئی. وَإِن تَزَوَّجَ امْرَأَةً, اور اگر نکاح کیے کسی آدمی نے کسی عورت کے ساتھ, عَلَىٰ أَلْفِ دِرْهَمٍ, کتنے پر, 1,000 درہم پر. تو اور یہ 1,000 درہم کیا ہیں,
مہر مثل سے کم ہیں. تو کس 1000 درہم پر نکاح کیا اعلی اس شرط پر اللہ یخرجہا من البلدی کہ اس عورت کو نکالے گا نہیں اس کے شہر سے, یعنی کہیں اور نہیں لے کر جائے گا. او علی اللہ یتزوج علیہ امرأۃً یا اس شرط پر کہ نکاح نہیں کرے گا اس عورت پر کسی اور عورت کے ساتھ. فَإِن وَفَا بِالشَّرْطِ اگر پوری کی شرط خاوند نے فَلَهَا الْمُسَمَّاتُ اس عورت کے لیے وہی مقررہ مہر ہوگا یعنی وہ 1000 درہم. وَإِن تَزَوَّجَ عَلَيْهَا أَوْ أَخْرَجَهَا مِنَ الْبَلَدِ فَلَهَا مَهْرُ مِثْلِهَا اور اگر اس پر نکاح کر لیا کسی اور عورت کے ساتھ او اخرجہا من البلد یا اس کو نکالا اس شہر سے کہیں اور لے گیا فلاح محروم مثلہا تو اس عورت کے لیے اس کا مہر مثل ہوگا جتنا بھی ہوا وہ دینا پڑے گا. اب بھائی وان تزوجہا علی حیوان غیر موصوف صورت یہ ہے بھائی خاوند نے مہر تو ذکر کیا لیکن پوری طرح اس کو بیان نہیں کیا بھائی. مثلاً ایک عورت سے نکاح کیا اور کہا مہر کے طور پر تمہیں میں ایک گائے دوں گا تو کیا بھائی گائے تو اعلیٰ بھی ہوتی ہیں متوسط بھی ہیں ادنا بھی ہیں تو کیا یہ صحیح ہے بھائی؟ کہتے ہیں ہاں بھائی نکاح صحیح ہے اور یہ جو مہر مقرر کیا یہ بھی صحیح ہے بھائی. یہاں تو ہمیں پتہ ہی نہیں اعلیٰ متوسط ہے یا ادنا. کہتے ہیں متوسط درجے کا جانور اس کو دے دے گا بھائی. خاوند کیا کرے متوسط درجے کا جانور اس کو دے دے یعنی مطلب یہ ہے چیز کی جنس کا پتہ ہو تو کافی ہے. اب مہر مثل نہیں آئے گا بلکہ کیا دینے پڑے گی وہی چیز کیونکہ جنس معلوم ہے. اور اعلیٰ متوسط اور ادنا میں سے کون سا دے دیا جائے گا متوسط دے دیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی. اور اگر اس چیز کی جنس کا ہی پتہ نہیں ہے کئی قسم کی ہیں وہ چیزیں تو کئی اجناس ہیں تو پھر اس صورت میں معلوم ہو یہ تسمیہ صحیح نہیں یہ جو مہر مقرر کیا یہ صحیح نہیں کیونکہ جنس کا ہی پتہ نہیں ہے بھائی. جب جنس کا ہی پتہ نہیں ہے تو پھر کیا دینا پڑے گا پھر وہی مہر مثل آ جائے گا. کیا آ جائے گا کیونکہ نکاح کے باب میں اصل کیا ہے مہر مثل. اب جو چیز خاوند نے مقرر کیا یا ذکر کیا اس سے کوئی جنس طے ہو رہی ہے مثلا خاوند نے کہا میں تمہیں مہر کے طور پر کپڑے دوں گا 10 تھان دوں گا 10 تھان بھائی کپڑے تو مختلف اجناس کئی اجناس ہیں پھر ہر جنس کے اندر اعلیٰ متوسط اور ادنا ہے قسم قسم کے کپڑے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. ریشم کے کپڑے الگ ہیں ریشمی کپڑے سوتی کپڑے الگ ہیں اور پتہ نہیں اب تو اور بھی زیادہ قسمیں ہو گئی ہیں بھائی. تو لہٰذا یہاں جنسی کپڑے مختلف اجناس ہیں ریشمی کپڑا الگ جنس ہے سوتی کپڑا الگ جنس ہے پھر ہر ایک کے اندر اعلیٰ بھی ہے متوسط بھی ہے ادنا بھی ہے تو جنس کا ہی پتہ نہیں تو یہ تسمیہ بالکل ہی مجہول ہوا. لہٰذا اب پھر وہی اصل آ جائے گا مہر مثل. صورت سمجھ. اور اگر جنس معلوم ہو پھر اس کی صفت کا پتہ نہیں کہ اعلیٰ ہے متوسط ہے یا ادنا اس میں کوئی حرج نہیں کون سا دے دیا جائے گا متوسط دے دیا جائے گا. اور پھر یہ بھی یاد رکھنا متوسط وہی چیز بھی دے سکتا ہے اس کی قیمت بھی دے سکتا ہے. خاوند نے کہا تھا میں تمہیں گائے دوں گا تو اب عورت یہ کہے مجھے تو گائے ہی دو بھائی. خاوند کہہ رہا ہے بھائی متوسط گائے اتنے کی آتی ہے یہ لو پیسے پکڑ لو. عورت کہتی ہے نہیں مجھے تو کیا چاہیے گائے. نہیں بھائی اسے مجبور کیا جائے گا. خاوند گائے متوسط درجے کی دینا چاہے تو وہ دے دے خاوند کی مرضی ہے اور چاہے قیمت دینا چاہے تو قیمت. بھائی یہ کیا وجہ ہے ذکر تو گائے ہوئی تھی اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کو قیمت بھی دے دے گا تو وہ مجبور کریں گے قیمت لینے پر. کہتے ہیں بھائی وجہ یہ کہ متوسط درجے کا پتہ ہی کس سے چلتا ہے قیمت سے ہی تو پتہ چلتا ہے متوسط درجے کے جانور کا. تو ادائیگی کے اعتبار سے دیکھا جائے تو قیمت ہوئی اصل اور وہ جو مقرر کیا تھا مقرر کرنے کے اعتبار سے دیکھا جائے تو گائے کیا ہے مقرر تو کیا کی تھی گائے. تو مقرر کرنے کے اعتبار سے تسمیہ کے اعتبار سے گائے ہے اصل ادائیگی کے اعتبار سے قیمت ہے اصل تو جو بھی دینا چاہے دے سکتا ہے عورت انکار نہیں کر سکتی. صورت سمجھ میں آ گئی.
وَإِن تَزَوَّجَهَا عَلَى حَيْوَانٍ غَيْرِ مَوْصُوفٍ، اور اگر نکاح کیا عورت کے ساتھ ایسے حیوان پر غیر موصوفٍ کہ جس کی صفت بیان نہیں کی مولانا کہ اعلیٰ ہوگا ادنا، صحت التسمیہ، صحت التسمیہ، تو تسمیہ کیا ہے یعنی یہ مقرر کرنا، یہ ذکر کرنا صحیح ہے، وَلَهَا الْوَصْفُ مِنْهُ، اور اس عورت کے لیے متوسط درجے کا ہوگا اس حیوان میں سے، وَالزَّوْجُ مُخَيَّرٌ، اور خاوند کو اختیار ہے، ان شاء اعطاها ذلك وان شاء اعطاها قيمته، چاہے تو اس کو وہی جانور متوسط درجے والا دے دے اور اگر چاہے تو اس کو اس جانور کی قیمت دے دے، ولو تزوجها على ثوب غير موصوف فلها مهر مثلها، اور اگر نکاح کیا اس عورت کے ساتھ ایسے کپڑے پر غیر موصوف جس کی صفت بیان نہیں کی غیر، فلاح محروم مثلها، ایسے کپڑے پر جس کی صفت بیان نہیں کی تو اس کے لیے مہر مثل ہے، کیونکہ کپڑا میں نے بتلایا کئی اجناس ہیں تو جنس ہی مجھول ہو گئی، جب جنس کا ہی نہیں پتا، جنس کا پتا ہوتا تو ہم متوسط درجے کا لگا دیتے، تو کپڑا تو کئی قسم کا کئی اجناس ہیں بھائی، تو لہذا جنس ہی مجھول ہو گئی، جب جنس کا ہی پتا نہیں تو اب پھر وہی اصل آ جائے گا، اور اصل کیا ہے نکاح کے باب میں مہر مثل ہے، وَنِكَاحُ الْمُتْعَةِ وَالْمُوَقَّتِ بَاطِلٌ، اور نکاح متع اور نکاح موقت باطل ہے بھائی، نکاح متع وہ نکاح جو کچھ دیر کے لیے کیا جائے، اور نکاح موقت بھی وہ ہے جو نکاح مقررہ وقت کے لیے کیا جائے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، نکاح ہونا تو ہمیشہ کے لیے چاہیے لیکن یہ نکاح کس قسم کے ہیں، بلکہ متعا کہتے، متعا کی تفصیل یہ ہے کہ متعا میں گواہوں کا ہونا بھی ضروری نہیں، گواہ بھی نہیں ہوتے، بلکہ لڑکا لڑکی اکٹھے ہیں، وہ آدمی عورت اکٹھے ہیں، وہ کہتا ہے آدمی عورت سے کہتا ہے لو بھائی یہ 10 درہم لے لو اور اتمتع بی کی، میں تجھ سے کیا کرتا ہوں کروں گا نفع اٹھاؤں گا، یا استمتع بی کی میں تجھ سے نفع اٹھاؤں گا، کوئی گواہ وغیرہ نہیں ہے، اس کو متعا کہتے ہیں، یہ تو کھلا زنا ہے مولانا، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، ہاں ابتدائی اسلام میں ایک دو مواقع پر ان کی اجازت دی گئی، اور پھر فتح مکہ کے موقع پر عبد الآباد کے لیے اس کو حرام قرار دے دیا گیا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، تو ابتدا میں ایک آدھ موقع پر اجازت دی گئی، کیونکہ ہمارا نا جاہلیت کا زمانہ تھا، جاہلیت میں زنا وغیرہ تو کوئی معمولی بات ہی نہیں سمجھی جاتی تھی، تو آہستہ آہستہ تربیت ہو رہی ہے صحابہ کرام کی، اور وہ جہالت کی طرف سے نکال کر ان کو اللہ کے دین کی طرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب لا رہے ہیں، تو درجہ بدرجہ مولانا احکامات نازل ہوئے، شراب بھی ایک دم حرام نہیں ہوئی تھی، آہستہ آہستہ کیا کر دی گئی حرام کر دی گئی، تو یہاں بھی اسی طرح تھا متع، سمجھ میں، ایک دو مواقع پر اس کی اجازت دی گئی، پھر اس کو ہمیشہ کے لیے کیا قرار دے دیا گیا حرام قرار دے دیا گیا، تو متع میں بغیر گواہوں کے کیا لفظ کہتا ہے کہ مثلا یہ 10 درہم لے لو اور اتمتع بی کی میں تجھ سے کیا کروں گا نفع اٹھاتا ہوں اٹھاؤں گا، یا استمتع بی کی وغیرہ کے الفاظ سے، جبکہ نکاح موقت وہ ہے جس میں گواہ بھی ہوتے ہیں اور نکاح وغیرہ کے لفظ کے ساتھ ہوتا ہے، آدمی عورت سے کیا کہتا ہے میں تجھ سے نکاح کرتا ہوں، گواہ بھی موجود ہیں، ایک مہینے کے لیے نکاح کرتا ہوں یا 2 ماہ کے لیے نکاح کرتا ہوں، تو یہ نکاح موقت ہے، تو یہ بھی درست نہیں ہے بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، تو کہتے ہیں وہ نکاح المتعۃ والموقت باطل، اور نکاح متع اور نکاح موقت باطل ہے، وَتَزْوِيجُ الْعَبْدِ وَالْأَمَةِ بِغَيْرِ إِذْنِ مَوْلَاهُمَا مَوْقُوفٌ فَإِنْ أَجَازَهُ الْمَوْلَى جَازَ وَإِنْ رَدَّهُ بَطَلَ، اور نکاح کروانا
غلام کا اور باندی کا بغیر ان کے آقا کی اجازت کے موقوف ہوں، یہ موقوف ہے، یہ نکاح کیا رہے گا؟ موقوف رہے گا. فین اجازہ المولا جازہ، اگر ان کے آقا نے اجازت دے دی تو جائز ہو جائے گا. وان ردہ بطل، اور اگر اس نے کیا کر دیا، رد کر دیا تو باطل ہو جائے گا. بھائی اس پر اشکال ہوتا ہے، یہ بات تو پیچھے بھی ذکر ہو چکی ہے، گزشتہ صفحے پر آیا تھا وہ نکاح و یجوز نکاح، کدھر آیا تھا؟ ولا یجوز نکاح العبد والامت الا باذن مولاهما، گزشتہ صفحے پر ہی آیا بھائی. تو پھر دوبارہ صاحب قدوری کیوں اس کو ذکر کر رہے ہیں؟ کہتے ہیں بھائی فرق ہے، وہاں تھا ان کا خود نکاح کرنا، وہ خود کیا کریں؟ نکاح کریں. یہاں ہے کوئی اور تیسرا آدمی کیا کرتا ہے، ان کا نکاح کرتا ہے. تو خود نکاح کریں یا تیسرا آدمی نکاح کروائے، ہر صورت میں آقا کی اجازت ضروری. تو دیکھو وہ تزویج العبد والامتی، نکاح کروایا کسی غلام اور باندی کا، غلام اور باندی کا نکاح کروانا بغیر اذن مولاہما، ان دونوں کے آقا کی اجازت کے بغیر، موقوف ان و موقوف ہے. فَإِنْ أَجَازَهُ الْمَوْلَى جَازَ، اگر آقا نے اجازت دے دی تو جائز ہے. وَإِنْ رَدَّهُ بَطَلَ، اور اگر اس نے رد کر دیا تو باطل ہو جائے گا. وَكَذَلِكَ إِنْ زَوَّجَ رَجُلٌ امْرَأَةً بِغَيْرِ رِضَاهَا أَوْ رَجُلًا بِغَيْرِ رِضَاهُ. صورت مسئلہ یہ بھائی، آپ یہاں بیٹھے ہوئے، آپ کا ساتھی آپ کے پاس آیا، بھائی میں نے تو آپ کا فلاں جگہ فلاں عورت سے نکاح پڑھا دیا. بھائی آپ نے اسے کوئی اپنا وکیل بنایا تھا نکاح کے لیے؟ وکیل نہیں بنایا. تو نکاح، یہ نکاح فضولی کی بات چل رہی ہے. جو غلام اور باندی کا مسئلہ بھی آیا، کون سا نکاح تھا؟ نکاح فضولی. ایک تیسرا آدمی ہے جسے نہ وکیل بنایا ہے نہ کچھ کیا، وہ جا کر نکاح پڑھاتا ہے. تو اوپر غلام اور باندی میں تو بتلایا بھائی آقا کی اجازت پر موقوف ہے، آقا اجازت دے دے گا تو نکاح ہو جائے گا، آقا نے اجازت نہیں دی تو نکاح بھی جائز. اب غلام اور باندی کے بجائے کسی عام آدمی یا عورت کا کوئی شخص نکاح پڑھا دیتا ہے، فضولی شخص بھائی، جسے وکیل نہیں بنایا گیا، تو کیا اس کا کوئی اعتبار ہے یا اعتبار نہیں؟ کہتے ہیں ہاں نکاح کا تو اعتبار ہے، لیکن یہ نکاح موقوف رہے گا. جس شخص کا یا جس عورت کا نکاح پڑھایا ہے، اگر وہ اجازت دے دے گی تو نکاح کیا ہو جائے گا؟ جائز ہو جائے گا بھائی، صحیح ہوا. اور اگر انہوں نے اجازت نہ دی تو نکاح کیا ہو جائے گا؟ باطل ہو جائے گا، رد ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَكَذَلِكَ، اور اسی طرح ہے، یعنی نکاح موقوف رہے گا. اِن زَوَّجَ رَجُلٌ امْرَأَةً بِغَيْرِ رِضَاهَا، اگر نکاح کروا دیے کسی آدمی نے کسی عورت کا، بِغَيْرِ رِضَاهَا، اس عورت کی رضامندی کے بغیر، او رجلن، یا کسی آدمی کا نکاح کروایا کسی دوسرے آدمی نے، بِغَيْرِ رِضَاهُ، بغیر اس آدمی کی رضامندی کے، یہ تو نکاح موقوف رہے گا. وَيَجُوزُ لِبْنِ الْعَمِّ أَن يُزَوِّجَ بِنْتَ عَمِّهِ مِنْ نَفْسِهِ، اور جائز ہے بھائی چچا زاد کے لیے، چچا کے بیٹے کے لیے، أَن يُزَوِّجَ، کہ وہ نکاح کروا کر دے، بِنْتَ عَمِّهِ، کس کا نکاح کرے؟ بِنْتَ عَمِّهِ، اپنے چچا کی بیٹی کا، مِنْ نَفْسِهِ، اپنے ساتھ، اپنے ساتھ نکاح کروا دے. تو یہ نکاح بھائی، مسئلہ یہ ہے، صغیرہ کی بات چل رہی ہے بھائی، صغیرہ بھائی، بالغہ ہو اس پر تو ولی کو اجازت کے بغیر ولی بھی اس کا نکاح نہیں کروا سکتا. تو بات صغیرہ کی چل رہی ہے. ایک صغیرہ ہے، اب اس کی ولایت سب سے پہلے کسے حاصل ہے؟ باپ کو، باپ بھی نہیں ہے اس کا. پھر اس کے بعد دادا کو، دادا بھی نہیں ہے. اس کے بعد سگا بھائی، وہ بھی نہیں ہے. اسی طرح درجہ بہ درجہ، یہاں تک کہ کس کا درجہ آیا؟ چچا کے بیٹے کا. اب ولایت کسے حاصل ہو گئی؟ چچا کے بیٹے کو ولایت، وہ اس پر ولی ہے بھائی. اب یہ چچا کا بیٹا جو ولی ہے، یہ اس صغیرہ کا اپنے ساتھ نکاح کرتا ہے، اور چچا زاد کے ساتھ نکاح جائز ہوتا ہے یا جائز نہیں ہوتا؟ نکاح تو جائز ہے. تو یہی چچا زاد جو ولی بھی ہے، اس صغیرہ کا اپنے ساتھ نکاح کر دیتا ہے. تو کیا یہ درست ہے یا درست نہیں؟ کہتے ہیں یہ کیا ہے؟ درست ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. باقی وہ اسی طرح اختیار ملے گا اس کو، جیسے ہی بالغ ہوگی، جس مجلس میں بھی
اس مجلس میں فوراً کیا کہہ دے، میں اس نکاح کو رد کرتی ہوں، اور پھر قاضی کے پاس جا کر کیا کر دے، اس نکاح کو فسخ کروا سکتی ہے۔ تو یہ معنی ہے ویجوز لابن العمی، اور جائز ہے چچا کے بیٹے کے لیے، ان یزوج بنت عمیہ، کہ وہ نکاح کر دے اپنے چچا کی بیٹی کا، من نفسہ، اپنے ساتھ، وَإِذَا أَذِنَتِ الْمَرْأَةُ لِلرَّجُلِ أَنْ يُزَوِّجَهَا مِنْ نَفْسِهِ فَعَقَدَ بِحَضْرَةِ شَاهِدَيْنِ جَازَا، اور جب اجازت دی۔ صورت مسئلہ یہ بھائی، ایک آدمی ہے، ایک عورت سے نکاح کرنا چاہتا ہے بھائی، عورت سے نکاح کرنا چاہتا ہے، عورت نے کہا کہ بھائی میرے، میں عورت بھی راضی ہے بھائی نکاح پر، عورت نے کہا تم ہی میری طرف سے وکیل بن جاؤ اور اپنے ساتھ میرا نکاح کر دو۔ جس شخص سے نکاح ہونا ہے اسی کو عورت نے کیا کر دیا، وکیل بنا دیا۔ اب اس آدمی نے دو گواہوں کے سامنے کہہ دیا کہ فلانی فلانی بنت فلانی جو ہے، فلانی بنت فلان جو ہے، اس کا میں اپنے ساتھ نکاح کرتا ہوں، تو نکاح منعقد ہو جائے گا۔ نکاح کیا ہو جائے گا؟ معلوم ہوا نکاح کے باب میں ایک ہی شخص دونوں طرف کا متولی ہو سکتا ہے۔ بھائی اپنا تو متولی ہے، اپنی طرف، اپنے نفس پر تو اسے ولایت حاصل ہے، خود تو ہوا اصیل، اور عورت کی طرف سے کیا ہو گیا، عورت کی طرف سے ہوا وکیل۔ تو ایک ہی آدمی متولی بن گیا دونوں طرف کا نکاح کے باب میں۔ نکاح کے باب میں تو یہ جائز ہے، بیع وغیرہ کے باب میں جائز کہ ایک آدمی خود ہی کیا کرے، ایجاب و قبول دونوں خود کرنے والا ہو، یہ درست نہیں ہے، دونوں طرف سے متولی نہیں بن سکتا بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، وہاں بائے اور مشتری کا الگ الگ شخص ہونا ضروری، جبکہ نکاح کے بعد میں ایسا ضروری، تو یہاں وکیل ہو سکتا ہے دوسرے کی طرف سے۔ وَإِذَا أَذِنَتِ الْمَرْأَةُ لِلرَّجُلِ، اور جب اجازت دے دی کسی عورت نے کسی آدمی کو کہ اَن يُزَوِّجَهَا، کہ وہ نکاح کروا دے اس عورت کا، من نفسہِ، اپنے ہی ساتھ، فعقد بحضرت شاہدین، تو اس نے عقد کروا دیا دو گواہوں کی موجودگی میں، جازا، تو یہ جائز ہے۔ چلیے بس مولانا، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام۔